أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 18, تشدید مع تشدید. علیون, عین لام زیر علم, لام یا زیر لی, علی یا واو پیش یو, علیو نون زبرنا, علیون. تشدید کے بعد تشدید ہے, اس لیے تشدید والے حرف کو ایک دوسرے سے ملا کر پڑھیں گے. علیون. یزکا, یا ز زبر یز, ز کاف زبر زک, یزک کاف کھڑا زبر کا, یزکا. تشدید کے بعد تشدید ہے, اس لیے تشدید والے حرف کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. یزک, یذکر, یا ذال زبر یز, ذال کاف زبر ذک, یذک کاف زبر کا, یذک. را پیش رو, یذکر. تشدید کے بعد تشدید ہے, اس لیے تشدید والے حرف کو ایک دوسرے سے ملا کر پڑھیں گے. یذکر. مزمل, میم زا پیش مز, زا میم زبر زم, مزم میم زیر می, مزم لام پیش لو, مزمل. تشدید کے بعد تشدید ہے, اس لیے تشدید والے حرف کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. مزمل. مدثر, میم دال پیش مد, دال سا زبر دس, مدث سا زیر سی, مدثی را پیش رو, مدثر. تشدید کے بعد تشدید ہے, اس لیے تشدید والے حرف کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. مدثر. علیین, عین لام زیر عل, لام یا زیر لی, علی یا زیر یی, علی نون زبرنا, علیین. تشدید کے بعد تشدید ہے, اس لیے تشدید والے حرف کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. تختی نمبر 19, مد کا بیان. نمبر 1, حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہو تو مد متصل یعنی مد واجب بمعنی اہم ہوگا. نمبر 2, حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ دوسرے کلمہ میں ہو تو مد منفصل یعنی مد جائز ہوگا. نمبر 3, حروف مدہ کے بعد والے حرف پر اگر جزم یا تشدید ہو تو مد لازم ہوگا. ایک الف سے زائد کھینچ کر پڑھنے کو مد کہتے ہیں. مد متصل. جا, جیم الف زبر جا, اوپر مد, جا حمزہ زبر آ, جا آ. حرف مد کے بعد اسی کلمہ میں حمزہ ہے, اس لیے مد متصل ہوا. مد متصل کو 3 یا 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. جا آ. سی ات, سین یا زیر سی, اوپر مد, سی حمزہ تا زبر ات, سی ات. حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے, اس لیے مد متصل ہوا. مد متصل کو 3 یا 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. سی ات. حروف مدہ 3 ہے, الف یا واو. یہاں پر حرف مد الف ہے, الف کے بعد حمزہ آ رہا ہے جو کہ اسی کلمہ میں ہے. یہاں پر حرف مد یا ہے. سو, سین واو پیش سو,
اوپر مد، سو، حمزہ پیش، او، سو، او. یہاں پر حرف مد واو ہے، حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، اس لیے مد متصل ہوا. مد متصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، سو. مد منفصل، فی امرنا، فا یا زیر فی، اوپر مد، فی، حمزہ میم زبر ام، را زیر ری، امری، نون الف زبرنا، امرنا، فی امرنا. حرف مد یا ہے، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اس لیے مد منفصل ہوا. مد منفصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا جائز ہے. فی امرنا، لا الہ، لام الف زبر لا، اوپر مد، لا، حمزہ زیر ای، لا ای، لام کھڑا زبر لا، لا الہ، ہا زبر ہا، لا الہ. اس میں حرف مد الف ہے، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اس لیے مد منفصل ہوا. مد منفصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا بھی جائز ہے. لا الہ انا انزلنا، حمزہ نون زیر ان، نون الف زبرنا، انا، اوپر مد، انا، حمزہ نون زبر ان، زالام زبر زل، انزل، نون الف زبرنا، انزلنا، انا انزلنا. حرف مد الف ہے، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اس لیے مد منفصل ہوا. مد منفصل کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا بھی جائز ہے. انا انزلنا. مد لازم، آل آنا، حمزہ لام کھڑا زبر آل، اوپر مد، آل، حمزہ کھڑا زبر آ، آل آ، نون زبرنا، آل آنا. حرف مد الف ہے، حرف مد کے بعد، حرف مد کے بعد والے حرف پر جزم ہے، اس لیے مد لازم ہوا. مد لازم کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، آل آنا. حاجو کا، حا الف جیم زبر حاج، اوپر مد، حاج، جیم واو پیش جو، حاجو، کاف زبر کا، حاجو کا. حرف مد الف ہے، حرف مد کے بعد والے حرف پر تشدید ہے، اس لیے مد لازم ہوا. مد لازم کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، حاجو کا، وصافات، واو صاد زبر وص، صاد فا کھڑا زبر صا، وصاف، اوپر اوپر مد، وصاف، فا کھڑا زبر فا، وصاف، تا زیر تی، وصاف تی. صاد کے تلفظ میں حرف مد ہے، صاد، صاد الف دال سے صاد ہے، الف اس میں حرف مد ہے، اس حرف مد کے بعد دال آ رہا ہے، لیکن دال نہیں پڑھا جا رہا ہے، اس دال نہیں پڑھا جا رہا بلکہ فا پڑھا جا رہا ہے.
تو حرف مد کے بعد فا ہے اور فا پر تشدید ہے، حرف مد کے بعد والے حرف پر تشدید ہے، اس لیے مد لازم ہوا۔ مد لازم کو تین یا چار الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، وَالصَّافَّاتِ